5 जनवरी 1949 को भारत ने कश्मीर युद्ध में पाकिस्तान से जीत हासिल की थी। इस युद्ध की सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई 6 फरवरी 1948 को नौशेरा में लड़ी गई, जिसके हीरो थे ब्रिगेडियर उस्मान। नौशेरा के शेर कहे जाने वाले ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान का जन्म 15 जुलाई 1912 को हुआ था। उनके पिता चाहते थे कि वो सिविल सर्विसेज में जाएं, लेकिन उन्होंने सैनिक बनने का ख्वाब देखा और उसे पूरा भी किया। बंटवारे के समय तक मोहम्मद उस्मान ब्रिगेडियर बन चुके थे। वो एक वरिष्ठ मुस्लिम सैन्य अधिकारी थे, इसलिए हर कोई उम्मीद कर रहा था कि वो पाकिस्तान जाना पसंद करेंगे, लेकिन उन्होंने भारत में ही रहने का फैसला किया। बलूच रेजिमेंट के कई अधिकारियों ने, जिसके कि वो सदस्य थे, उनके इस फैसले पर उनसे पुनर्विचार करने के लिए कहा। यहाँ तक कि पाकिस्तान के राष्ट्रपिता मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली ने ब्रिगेडियर उस्मान को पदोन्नति का लालच भी दिया, लेकिन उन्होंने ये न्योता ठुकरा दिया। कश्मीर युद्ध में ब्रिगेडियर उस्मान पाकिस्तान के गले का कांटा बने रहे। हालात ये थे कि पाकिस्तान ने उनके सिर पर 50,000 रुपए का इनाम भी रखा था। अपने जन्मदिन से 12 दिन पहले ब्रिगेडियर उस्मान 3 जुलाई 1948 को पाकिस्तानी घुसपैठियों से लड़ते हुए शहीद हो गए। तो सवाल यही उठता है कि अपने देश के लिए सब कुछ कुर्बान करने वाले ब्रिगेडियर उस्मान जिस कौम से आते हैं, उसकी देशभक्ति पर आज उंगली क्यों उठाई जाती है? इसी सिलसिले में वतन समाचार ने ब्रिगेडियर उस्मान के ख़ानदान से आने वाले और मेडिसिन के क्षेत्र में दुनिया भर में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर कौसर उस्मान से बात की। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे साथ बातचीत के लिए डॉक्टर कौसर उस्मान साहब मौजूद हैं। आप किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में सीनियर मेडिसिन के प्रोफेसर हैं। आप ब्रिगेडियर उस्मान साहब की फैमिली से आते हैं। वतन समाचार में डॉक्टर साहब आपका स्वागत है। शुक्रिया जनाब। डॉक्टर साहब, आप जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं, ब्रिगेडियर उस्मान साहब की फैमिली, जिसने पाकिस्तान को एक बार नहीं बल्कि कहा जाए 2 बार रिजेक्ट किया। आप मुसलमानों ने तो एक बार रिजेक्ट किया, लेकिन आपकी फैमिली ने 2 बार रिजेक्ट किया और पाकिस्तान के सबसे बड़े पद को लेने से इनकार किया। ऐसे समय में जबकि लोग पद के, सत्ता के लालची होते हैं, कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। और आज का हिंदुस्तान हम देख रहे हैं कि मुसलमानों से उनकी वफादारी का, हुब्बुल-वतनी का सबूत मांगा जा रहा है। इसे किस तरह आप देख रहे हैं? देखिए, जहाँ तक उनका सवाल है तो ज़ाहिर सी बात है कि वो इस मुल्क में आज़ादी के बाद वो पहले इतने बड़े ओहदे पे ब्रिगेडियर थे और शहीद हुए। और उन्हें पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने कई बार ऑफ़र दिया, 2 बार ऑफ़र दिया कि आप आइए यहाँ पे जाके चीफ बनें, लेकिन उन्होंने अपने मुल्क के लिए काम करना, मुल्क के लिए उसकी खिदमत करना, यही अपना फ़र्ज़ समझा उन्होंने और यहीं पर शहीद भी हुए। जहाँ तक इसका सवाल है कि आज़ादी के पहले भी हमारी कौम का कंट्रीब्यूशन रहा है, आज़ादी में रहा है। ये तो आज़ादी के बाद का किस्सा मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन आज़ादी के पहले अगर आप देखें, पूरी तारीख़ इस बात की गवाह है कि सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में हिंदू मुस्लिम यहाँ पे शहीद हुए। जेल की सलाखें गवाह हैं, हथकड़ियाँ गवाह हैं, फांसी के फंदे गवाह हैं, और कोई ऐसा हिस्सा नहीं था जहाँ से मुसलमानों ने अपनी शहादत न दी हो या उसमें जंग न लड़ी हो। और उसके बाद जो आपने ये सवाल किया कि आपकी हिब्बुल वतनी पे ये चंद लोग हैं जो उस पर सवाल उठाते हैं। दरहकीकत आज भी उतना ही कंट्रीब्यूशन है जितना आज़ादी के पहले था, आज़ादी के दौरान था, आज़ादी के बाद। जहाँ तक हुब्बुल वतनी का सवाल होता है, वो कंट्रीब्यूशन सिर्फ किसी एक फील्ड में नहीं होता, सिर्फ फौज में नहीं होता, बल्कि ज़िंदगी के जितने स्फेयर हैं, आपकी आम ज़िंदगी जितने शोबे हैं, उन सब में आप कुछ न कुछ हासिल करके, कुछ न कुछ अचीव करके कंट्रीब्यूट करते हैं। वो चाहे मेडिसिन की फील्ड हो, इंजीनियरिंग की फील्ड हो, लॉ की फील्ड हो, बिजनेस की फील्ड हो या सोशल साइंस हो, हर जगह से आप कंट्रीब्यूट करते हैं। और इसकी मिसाल बहुत से लोग हैं। तकरीबन हर फील्ड में हमने अपने पूरी तरीके से उसमें कंट्रीब्यूट किया है। वो चाहे पीजे अब्दुल कलाम हो या किसी और भी फील्ड में आप ले लें, तो आपको ये मिलेगा कि हमारा कंट्रीब्यूशन जो रहा है वो भी मिसाल लासानी रहा है और आज भी है। हाँ, ये बात सच है कि कहीं ना कहीं जो कुछ आवाज़ें उठती हैं, उसमें कहीं ना कहीं उनका अपना सेल्फ एजेंडा होता है, और जो पूरी तौर पे जो सियासी होता है, और मैं समझता हूँ उससे किसी भी शख्स को डिस्टर्ब होने की ज़रूरत डॉक्टर साहब, जय हिंद का नारा भारतीय फौज में ब्रिगेडियर उस्मान साहब ने पहली बार दिया। इतिहास के पन्ने इस बात की गवाह हैं। फिर कहा जाता है कि मुसलमानों से जय हिंद की बात करो। जिस आदमी ने जय हिंद के नारे को ईजाद किया, अगर उसकी कौम से कहा जाए तो उसको, उसकी रूह को तकलीफ नहीं होगी? आपको नहीं लगता है? नहीं, नहीं, हाँ, ये बात सच है कि उन्होंने इस चीज़ को दिया था, लेकिन उसके देखिए बहुत से ऐसे किस्से। एक किस्सा और भी है वहाँ पे कि एक ज़माने में जब वो मुल्क के बहुत से दुश्मन थे और वो जाकर के मस्जिदों में छुप गए,
تو لوگوں نے, ان کے سبارڈینیٹس نے کہا کہ صاحب وہ لوگ ہیں وہ مسجدوں میں چھپے ہوئے ہیں, ہم انہیں کیسے ماریں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ مسجد کو اڑا دیں. تو لوگوں نے کہا صاحب یہ غلط ہے, کریں دا پلیس آف, if a place is used for the against the country, it is no more a place of worship. یعنی اگر کسی جگہ کا استعمال ملک کے خلاف کیا جائے تو وہ عبادت کی جگہ نہیں ہو سکتی. یہ تو ان کی سوچ تھی, یہ ان کی فلاسفی تھی. تو یہ جو چند سوالات اٹھتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ڈسٹرب ہونے کی یا اس سے پریشان ہونے کی کہیں سے کوئی ضرورت نہیں. اور آج بھی مسلمان اتنا ہی حب الوطنی ہے, اتنا ہی بڑا پیٹریاٹک ہے جتنا اس زمانے میں تھا. ڈاکٹر صاحب, ایز اے کوثر عثمان صاحب, ہم آپ کی زندگی کے بارے میں جب لوگوں سے بات کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں, تو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ لوگوں سے فیس لینے میں وشواس نہیں رکھتے ہیں, آپ لوگوں کی خدمت کرنے میں وشواس رکھتے ہیں, کاسٹ, کلاس, کریڈ اوپر اٹھ کر کے. کتنا بڑا چیلنج ہوتا ہے جاب کرتے ہوئے اتنی بڑی خدمت. نہیں, یہ کوئی چیلنج کی بات نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے پروفیشن کا, ہمارے پیشے کا ایک حصہ ہے, اور یہ اس تعلیم کا حصہ ہے جو ہر ڈاکٹر کو یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ آپ کا پہلا کام ہے ٹو سیو دا لائف, ٹو گیو دا ریلیف ٹو دا پیشنٹ. کسی کا درد دور کرنا, کسی کی جان بچانا, یہ پہلا فرض ہے. اور ان چیزوں کا کہیں کوئی مقام, کہیں کوئی اس کی گنجائش نہیں ہوتی کہ اس بیسس پہ, اس بنیاد پر آپ کسی مریض کو دیکھیں. لیکن آپ کو نہیں لگتا ہے کہ آج کے زمانے میں ڈاکٹروں کے اس پیشے پہ بھی آروپ لگ رہے ہیں کہ ڈاکٹر کمرشیل ہو گئے ہیں, زبردستی جو انسٹنٹ وغیرہ ڈال دیتے ہیں, ایسے بہت سارے سوالات آتے ہیں, اور جبکہ ایسے آپ جیسے ڈاکٹر کی آخر تک کوشش کرتے ہیں کہ مریض کو فری آف کاسٹ بچایا جا سکے. دیکھیے, ایک چیز تو بڑے ایک فیکٹ ہے جس کو بھی آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا, وہ یہ فیکٹ ہے کہ میڈیکل سائنس میں جو بھی ترقی ہوئی ہے, جو بھی نئے ریسرچ ہوئے ہیں, جو بھی نئے ٹیکنالوجیز آئی ہیں, وہ پیسے کی بنیاد پہ ہوئی. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کی تاریخ میں علاج مہنگا ہوا ہے. پیسے کی ضرورت ہوتی ہے کسی بھی نئی سرجری کے لیے, نئی ٹیکنیک کے لیے, نئی جانچوں کے لیے, ان سب چیزوں کے لیے. ہاں, یہ میں مانتا ہوں کہ کچھ لوگ ہیں اس پروفیشن میں جنہوں نے اس طرح سے ایک غلط طریقے سے اس کی کوشش کی, اور اس سے ہمارے پیشے پہ ایک داغ بھی لگا. اور ایک اوورال آپ دیکھیے تو ایک مورل ڈیگریڈیشن ہوا ہے سوسائٹی میں, اور جس سماج میں یہ ڈیگریڈیشن ہوا ہے, ہم بھی اسی سماج کا حصہ ہیں. کہیں نہ کہیں میٹرلزم کی طرف لوگ بڑھے, کہیں نہ کہیں ان کو دنیاوی ان چیزوں کی چمک دمک کے پیچھے بھاگے. تو وہ ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ انسان اس میں کھنچ جاتا ہے, اور یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ جو میجارٹی زیادہ تر لوگ ہیں وہ اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں کہ پہلی چیز ہیومن لائف ہے. اور ہمارے پیشے میں اگر کوئی اس طرح کی غلطیاں ہوتی ہیں تو پہلے ہائی لائٹ ہوتی ہے, بیکاز دس از دا سائنس وچ از ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ود دا ہیومن لائف. ہماری جو سائنس ہے اس کا سیدھا تعلق انسانی زندگی سے. دوسری بات میں کہوں گا کہ ادھر آپ پچھلے 1 or 2 ڈیکیڈ میں دیکھیں, 10-20 سالوں میں, تو ہمارے پیشے میں کامرشلائزیشن ہوا ہے. تو یہ تو جو پالیسی میکرز ہیں انہیں بھی یہ سوچنا ہے. جیسے کارپوریٹ کلچر ہے, جیسے $1 billion بزنس, اینڈ ایوری بڈی آف دا ڈاکٹر ہی از آلسو پارٹ آف دا بزنس. تو وہاں پہ ان چیزوں کی تو گنجائش نہیں ہوتی کہ آپ کسی کا فری علاج کر سکیں یا یہ چیزیں کر سکیں. اس میں سب سے زیادہ جو سفر ہوتا ہے. لیکن آپ کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ آپ کرتے ہیں. نہیں, ایسے ہم جیسے بہت سے لوگ ہیں جو کرتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کرنا بھی چاہیے. ڈاکٹر صاحب, ایک اور بات اٹھ رہی ہے کہ 2014 کے بعد مسلمانوں کی تعلیمی ہو یا اقتصادی ہو, اکانومیکل, ایجوکیشنل جو بیکورڈنس تھی وہ کافی حد تک دور ہوئی. آزادی کے بعد پہلی بار 1 سال کے اندر 50+ مسلم بیوروکریسی میں 1 سال میں چن کر کے آئے ہیں. مسلمانوں نے ڈاکومنٹیشن کی طرف CA&RC کے بعد توجہ دیا. ان کو لگا ہے کہ اس ملک میں 70 سالوں میں وہ سوئے ہوئے تھے, اب جاگ رہے ہیں. کیا آپ اس سے سہمت ہیں؟ دیکھیے, یہ تو بات آپ کی سچ ہے کہ ادھر جس طرح کے حالات ہیں, جو ماحول ہے, اس قوم میں بیداری آئی ہے, اویئرنیس آئی ہے. انہیں یہ احساس ہوا ہے کہ there is no place of mediocre. They have to be extraordinary. They have to work more than a mediocre. کیا آپ کو لگتا ہے کہ 2014 کے بعد مسلمان لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ متحد ہو رہا ہے, شیعہ, سنی, دیوبندی, بریلوی اس سے اوپر اٹھا ہے؟ نہیں, ایک چیز تو اس کے اندر ضرور یہ احساس ہوا ہے کہ سروائیول آف دا فٹیسٹ, یعنی اگر ہمیں کچھ حاصل کرنا ہے, اگر اچھے مستقبل کی تلاش ہے, تو ہمیں محنت کرنی پڑے گی, ہمیں تعلیم کی طرف رجوع ہونا پڑے گا. اور اس چیز پہ ان کا پختہ جو اقرار ہے, اس سے پختہ یقین بڑھا ہے, اور اس یقین کے ساتھ ساتھ وہ ترقی کے راستے پہ گامزن ہے. اور یہ بھی اس نے اچھی طرح احساس ہوا ہے کہ وی ہیو ٹو بی ڈوئر, اچیور. ہمیں سماج کو کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, ہمیں دینے والا بننا پڑے گا, تبھی ہم سرخروئی ہوں گے, نہ کہ ہم لینے والے بنے. تو یہ جو ایک اندر سے فیلنگ آئی ہے, جو ایک احساس ہوا ہے, اور اس کی جو محنت اور سچی نیت کے ساتھ, لگن کے ساتھ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آگے بڑھ رہا ہے, وہ سمجھتا ہے بہت بڑا بدلاؤ ہے, اور اس کے نتیجے آنے والے وقت میں آپ کو ضرور ملیں گے. میرا ایک آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ کووڈ کا جو پورا پیریڈ گزرا, اس میں ایک چیز سامنے آئی,
بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز نے بھی اس بات کو ریکگنائز کیا کہ مسلمانوں نے آزادی کے بعد پہلی بار اپنی آبادی اپنی پاپولیشن کا ڈبل کنٹریبیوٹ کیا ہے۔ جی ہاں، یہ سچ ہے، انہوں نے اس بات پہ عمل کیا، انہوں نے اپنے اس قرآن کی تعلیمات پہ عمل کیا، انہوں نے اپنے اس پیغمبر محمد کی اس تعلیمات پہ عمل کیا جس میں انسانیت کو سب سے پہلے ترجیح دی گئی۔ انہیں یہ لگا کہ انسانیت کی بنیاد پر ہمیں سب کی مدد کرنی ہے، سب کی خدمت کرنی ہے، اور میں اس کا گواہ ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پورا سماج اس بات کا گواہ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے لوگوں کی خدمات کی، وہ چاہے کھانے کا پیکٹ بانٹنا ہو، چاہے دوائیں بھیجنی ہو، چاہے لوگوں کو اسپتال پہنچانا ہو، چاہے آکسیجن دینی ہو، ہر طرح کی پوری طریقے سے خدمات کی، اور مجھے اس بات کا فخر ہے ان لوگوں پہ کہ آج انہوں نے جو کیا وہ ایک بہت بڑا فرض ادا کیا، جو ایک شہری کی حیثیت سے، ایک ہندوستانی کی حیثیت سے، اور ایک سچے مسلمان کی حیثیت سے اپنا فرض ادا کیا۔